السلام علیکم سیکھو سب کچھ میں خوش آمدید. دوستو آج ہم سیکھیں گے کہ ہم کس طرح نیٹ ورک ڈیز ڈاٹ آئی این ٹی ایل فنکشن کو یوز کر سکتے ہیں مائکروسافٹ ایکسل میں. آئیے جانتے ہیں کس طرح یوز کیا جا سکتا ہے. دوستو اس وقت ہمارے پاس اسٹارٹ ڈیٹ دی ہوئی ہے اور اینڈ ڈیٹ دی ہوئی ہے اور ہمیں ورکنگ ڈیز معلوم کرنا ہے. تو ہمیں یہ بھی معلوم ہے کہ 1 مئی کو گیزٹڈ ہولی ڈے ہوتی ہے اور اس کے علاوہ ہمارے جو آفس ہے اس میں سٹرڈے سنڈے چھٹی ہے یعنی کہ ویکینڈ ہے. تو اس میں بھی اس کو بھی مد نظر رکھ کر ہمیں ورکنگ ڈیز معلوم کرنا ہے کہ کتنے ورکنگ ڈیز ہے. تو آئیے اس کو ہم کس طرح معلوم کر سکتے ہیں. اس کے لیے ہم نیٹ ورک ڈیز ڈاٹ آئی این ٹی ایل کا فنکشن یوز کر سکتے ہیں. تو آئیے اس کو یوز کر دیکھتے ہیں. جیسے ہی میں ایزیکل ٹو ٹائپ کرتا ہوں اور این ای ٹی جیسے ہی میں لکھتا ہوں تو دو آپشن آ جاتے ہیں جس کو ہمیں کیا ہے ڈاؤن ایرو سے نیچے والے آپشن کو سلیکٹ کرنا ہے, نیٹ ورک ڈیز ڈاٹ آئی این ٹی ایل. جیسے ہی میں ٹیپ کی پریس کروں گا تو یہ پورا لکھا ہوا آ جائے گا جہاں ہمیں اسٹارٹ ڈیٹ بتانا ہے. اسٹارٹ ڈیٹ ہے 1 مئی کوما, اس کے بعد اینڈ ڈیٹ بتانا ہے. اینڈ ڈیٹ کیا ہے 31 مئی کوما, اس کے بعد ہمیں ویکینڈ بتانا ہے کہ ویکینڈ کیا ہے. ہمارے آفس میں سٹرڈے سنڈے کا ویکینڈ ہے تو ہم 1 ٹائپ کریں گے, اگر آپ صرف سنڈے ہے تو 11 ٹائپ کریں گے. تو ہم کیا کرتے ہیں اس میں 1 ٹائپ کر لیتے ہیں اور اس کے بعد کوما, کوما کے بعد ہمیں ہالی ڈیز بتانی ہے. جتنی بھی گیزٹڈ ہالی ڈیز ہوگی وہ آپ یہاں لکھ لیجئے کیونکہ ان دو ڈیٹ کے درمیان میں ایک ہی گیزٹڈ ہالی ڈے ہے تو اس لیے میں نے ایک ہی ہالی ڈے لکھا ہے. اگر آپ کے پاس اینڈ ڈیٹ کافی آگے تک دسمبر تک ہے تو جتنی بھی دسمبر تک گیزٹڈ ہالی ڈے ہوگی آپ نے ان تمام کو ٹائپ کر لینا ہے. تو اس کے بعد آپ کو تمام کو سلیکٹ کرنا ہوگا. تو اس وقت مئی میں ایک ہی ہے تو میں نے ایک ہی ہولی ڈے ٹائپ کیا ہے اور اس کو میں نے سلیکٹ کر لیا. اور میں جیسے ہی بریکٹ کو کلوز کر کر جیسے ہی میں انٹر کرتا ہوں تو آپ دیکھیں گے کہ ورکنگ ڈیز جو آ گیا 22 آ گیا. اب آپ نارمل اگر آپ اس پر ورکنگ کرتے تو آپ سب سے پہلے 31 ڈے لیتے اور اس میں 1 اور اس کے بعد ہفتہ وار جو چھٹی ہے تو وہ 8 ہوتی. تو اس طرح آپ اس کو کرتے تو از اکول ٹو میں نے ٹائپ کیا مائنس اور انٹر تو 22 ڈیز آ گئے. تو اس طرح کی کیلکولیشن ہوتی. تو نیٹ ورک ڈیز ڈاٹ آئی این ٹی ایل کا فنکشن کافی یوزفل ہے. اگر آپ کے پاس اگر یہ 1 مئی سے دسمبر تک ہوتا تو کافی ڈیفیکلٹ ہوتا ہم اس طرح کیلکولیٹ کرتے ہیں. تو یہ آپ کو ایکچوئل کیلکولیٹ کر کر آپ کو دے دے گا اچھے طریقے سے. تو اس کا یوز آپ کر سکتے ہیں اپنے ورک شیٹ پر. تو دوستو کافی کمال کا فنکشن ہے, اس کو آپ یوز کر سکتے ہیں نیٹ ورک ڈیز کو ورکنگ ڈیز معلوم کرنے کے لیے. تو دوستو امید ہے کہ ویڈیو آپ کو بہت پسند آئی ہوگی. لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. دوستو آپ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو آئے تو اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے. تھینکس فار واچنگ. اللہ حافظ.